नाजरीन, आज आपके सामने जो है वो एक इंतहाई अहम मौजू पर बात करनी है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब जो गवादर से चलने वाला काफिला है बलोच यकजहती कमेटी का, काफिला कहाँ पर पहुंचा और आज और कल के अंदर जो वाकयात हुए हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन उसके साथ साथ आज जो सबसे अहम बात है वो हमने बात करनी है अकलीती हवाले से, जो कि अकलियतों का दिन मनाया जा रहा है आज पूरे पाकिस्तान के अंदर। आज की बहुत मुखालफत की गई थी इस हवाले से, जो है वो बहुत सारे शिद्दत पसंद जमातों ने जो है वो इसको रुकवाने की हर कोशिश की थी। हेलो एंड वेलकम व्यूअर्स, दिस इज सुल्तान फयाज हुसैन एंड यू आर वाचिंग सुल्तान फयाज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज आपके सामने जो है वो एक इंतहाई अहम मौजू पर बात करनी है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब जो गवादर से चलने वाला काफिला है बलोच यकजहती कमेटी का, डॉक्टर महारंग बलोच का, वो काफिला कहाँ पर पहुंचा और आज और कल के अंदर जो वाकयात हुए हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन उसके साथ साथ आज जो सबसे अहम बात है वो हमने बात करनी है अकलीती हवाले से, जो कि अकलियतों का दिन मनाया जा रहा है आज पूरे पाकिस्तान के अंदर। 2009 से ये सिलसिला शुरू हुआ पाकिस्तान के अंदर 11 अगस्त को एक माइनॉरिटीज़ का दिन मनाने के हवाले से, और ये आज तक चलता आ रहा है। और इसकी मुखालफत भी होती है, जो शिद्दत पसंद गिरोह हैं, जो जमातें हैं, जो लोग हैं, वो इसकी भरपूर मुखालफत करते हैं, इसका रास्ता रोकने की कोशिश करते हैं और इसके ऊपर जो है वो तरह तरह के ऊपर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं। पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि सबसे आसान हल ये है कि जिस चीज़ का आपके पास जवाब ना हो उस शख्स के ऊपर, सवाल करने वाले के ऊपर सवाल खड़े कर दो कि ये तो बैरूनी फंडेड है, ये तो बैरून से फंड लेकर मुल्क के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहा है, ये तो जो है वो मुसलमानों के खिलाफ है, ये तो इस्लाम के खिलाफ है, और ये तो फलां है फलां है फलां है फलां है। इस किस्म की जो बातें हैं उसके खिलाफ की जाती हैं। जो वो सवाल उठा रहा होता है उस सवाल का जवाब नहीं दिया जाता। ये पाकिस्तान के अंदर होता है। हमने ऐसी इसी तरह से देखा है ना कि बलोच जब सवाल उठाते हैं जी कि हम क्यों जो है वो इस तरह से हमें महकूम बनाया जा रहा है, क्यों इस तरह से जो है वो हमारे वसाइल को जो है बरूए कार लाते हुए हमारी ज़िंदगियों को बेहतर क्यों नहीं किया जा रहा, हमारे लोगों को उठाकर जो है वो जबरी तौर पर गुमशुदा क्यों किया जाता है, तो इन सवालों का जवाब तो नहीं मिलता। इन सवालों पर तो बात ही नहीं होती। सामने से इल्ज़ाम आता है कि जनाब ये जो है ये सारे के सारे दहशतगर्द हैं, ये प्रॉक्सी हैं, ये जो है वो बैरूनी फंडेड हैं। तो इस तरह की बातें होती हैं। इसी तरह से जब आप अकलियतों के हकूक़ के हवाले से बात करते हैं और पाकिस्तान के अंदर जो अकलियतों पर बीत रही है उसके हवाले से बात करते हैं, तो आप कहते हैं जी कि देखें ये तो दहशतगर्द है, ये तो बैरूनी फंडेड है, ये बैरून से फंड लेकर मुल्क के अंदर इंतशार फैला रहा है और ये इस्लाम के खिलाफ है। यही सवाल दोबारा उठाए जाते हैं। तो ये सारा का सारा जो मामला है पाकिस्तान के अंदर, अनफॉर्चुनेटली इतना ज़्यादा जो है ये इसके अंदर सरायत कर गया है कि अब इसकी दवा जो है वो बहुत ज़रूरी है, इसका तदराक जो है वो बहुत ज़रूरी है। अनफॉर्चुनेटली जो पाकिस्तान के अंदर शुरू से एक मुल्ला मिलिट्री अलाइंस रहा है पाकिस्तान के अंदर, जिसकी वजह से ये नफ़रतें इस हद तक फैली हैं और यहाँ तक पहुंची हैं। इसके अंदर हमारी रियासत का पूरा पूरा इख्तियार है। अगर आप ये कहें जी कि ये इसके अंदर इस नफ़रतों के अंदर रियासती कोई पॉलिसियाँ शामिल नहीं थी, तो ऐसा नहीं है। अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं है। तारीखी लिहाज से अगर हम देखें तो रियासत ने भरपूर इस नफ़रत की आग के अंदर तेल डालने का काम किया है, और हमने बतौर प्रॉक्सियाँ बन के जो जब लोगों की जंगें लड़ी और यहाँ पर लोगों को अमीरुल मुजाहिदीन और फलां बना बना कर यहाँ से भेजा वहाँ पर अफ़गानिस्तान के अंदर और दीगर ममालिक के अंदर, और हमने जो है इसको इस्लाम की और जहाद का नाम दिया इस सारी चीज़ों को, तो उससे क्या होना था? यही होना था ना जो आज आपके मुल्क के अंदर आ गया है। अगर आप किसी को जहाद के लिए जो है वो भेज रहे हैं अफ़गानिस्तान यहाँ से तैयार करके, और उसको कह रहे हैं जाके तुम गैर मुस्लिमों को मारो तो इससे तुम्हें सवाब मिलेगा और जन्नत मिलेगी, तो फिर उसको वो सोचेगा ना कि यार मुझे इतना सफ़र करने की क्या ज़रूरत है कि मैं जाके अफगानिस्तान के अंदर गैर मुस्लिमों को मारूं। तो गैर मुस्लिम तो यहाँ पर भी मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर, इन्हीं को मार देते हैं, इन्हीं को जन्नत, यहीं से जन्नत कमा लेते हैं। तो फिर यही होता है ना। आप आज की तारीख के देखेंगे पाकिस्तान आज किस नहिज पर खड़ा है कि आप किसी शख्स की तरफ इशारा करें और कहें जी कि इसने तौहीन की है, तो उसको लोग मार देंगे। नहीं पूछेंगे कि किसकी तौहीन की है, क्यों तौहीन की है, क्या हुआ है, नहीं पूछेगा कोई भी, बस उसको मार देंगे। यही होता है पाकिस्तान के अंदर। जड़ांवाला वाक़या देख लें, इससे पहले जो मुख्तलिफ वाक़े हुए, वो श्रीलंकन मैनेजर को मारने का वाक़या देख लें, कोई भी वाक़या देख लें, उसके अंदर ज़ीरो लॉजिक है, कोई रीज़न नहीं है। सिर्फ और सिर्फ जो है वो इल्ज़ाम तराशी, बहतानबाजी, ये जो शिद्दत पसंदी है, ये इसके पीछे के अनासिर हैं। और ये सारी चीज़ें हमें जिस तरह से मैंने बताया कि ये इंजेक्ट की गई हैं, इस तरह से नहीं है ये खुद ब खुद कहीं से आ गया है। हम तो ऐसे नहीं थे।
ہم تو سالہ سال سے اسی طرح سے رہ رہے ہیں پاکستان کے اندر، جس کو پاکستان کہتے ہیں ہم لوگ. اس سے پہلے بھی جب یہ ہندوستان تھا یا جو بر صغیر تھی، اس کے اندر لوگ رہتے تھے اور اس قسم کے واقعات اس وقت بہت کم تھے، اس طرح کی چیزیں نہیں تھیں. لیکن انفارچونیٹلی جب سے یہ ہم نے ایک اس طرح کا بنایا ہے نیریٹیو اور یہ وہ ساری چیزیں کی ہیں، اس سے پھر سرایت کرتی چلی گئی ہیں. آپ دیکھیں ابھی ایک انڈیا کے اندر، جو انڈیا اور پاکستان کے اندر دو لوگوں نے جیتا. ایک کیا نام ہے ارشد ندیم، اس نے گولڈ میڈل جیتا، اور جو کیا نام ہے نیرج چوپڑا، اس نے جو ہے وہ سلور میڈل جیتا. تو جب ان کی ماؤں سے بات کی گئی تو وہ تو کس طرح سے ایک دوسرے کو پیار دے رہے ہیں، کس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی ہمارا بیٹا ہے، یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ وہ بھی ہمارا بیٹا ہے. یہ سوچ ہے ہم لوگوں کی، تو جو ہم عوام ہیں، جو سادہ عوام ہیں، ہم لوگوں کی تو وہ سوچ ہے جس کی ذہن سازی نہیں کی گئی، جس کے اندر وہ نفرت کا بیج جو ہے وہ نہیں بویا گیا، جس کو انجیکٹ نہیں کیا گیا، یا جس نے اثر اس کا لے لیا ہے ساری چیزوں کا. اس کو تو سمجھ نہیں آئے گی، وہ تو ان سب چیزوں سے نفرت کرے گا. لیکن جو باقی لوگ ہیں، جو اکثریت ہم لوگ ہیں، وہ تو ایک دوسرے سے اس طرح سے نفرت نہیں کرتے، وہ تو اس طرح سے ایک دوسرے کو نہیں مارتے. یہاں پر اکٹھے لوگ رہتے تھے، یہاں پہ ہندو بھی رہتے تھے، یا سکھ بھی رہتے تھے، یا مسلمان بھی رہتے تھے، سب رہتے تھے، اور کوئی کسی کو نہیں مارتا تھا. سب کی ایک دوسرے کے ساتھ دوستیاں یاریاں تھیں، سب کچھ تھا. لیکن آپ نے کیا کیا؟ آپ نے جو ہے ان کے اندر وہ نفرت کا بیج بو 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 کے آپ نے پاکستان کے اندر اور ادھر ادھر جو یہ آپ کے مدارس کا ایک سسٹم ہے، اس سسٹم نے جو ہے وہ کیا کیا ہے؟ نفرتیں پھیلائی ہیں. صرف غیر مسلموں کے خلاف نہیں، ایسے لوگوں کے خلاف نہیں جو کہ مسلمان نہیں ہیں، بلکہ اپنے ہیں جو مسلمان فرقے ہیں ان کے خلاف بھی. ہندو کہہ رہا ہوں، جو کیا کہتے ہیں اہل تشیع کو لوگ کہتے ہیں جی یہ کافر ہیں، مسلمان ہی مسلمانوں کو کافر قرار دیتے ہیں، پھر ان کا جو ہے وہ قتل عام جو ہے وہ ان کو ثواب سمجھتے ہیں. پاڑا چنار کے اندر دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے، ہزارہ برادری کے ساتھ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے، اس کے ساتھ پورے پاکستان کے اندر جہاں جہاں جس کا ہاتھ پڑتا ہے وہ کیا کرتا ہے آپ کے سامنے. تو یہ نفرت جو ہے وہ پھیلتی جا رہی ہے، بڑھتی چلی جا رہی ہے، بڑھتی چلی جا رہی ہے اس ملک کے اندر. تو اس کا جو ہے وہ تدارک کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ یہ ہم سب کو لے ڈوبے گی. ایک تو یہ بات ہوگی کہ آپ کسی سے کیسے نفرت کر سکتے ہیں. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ آپ کسی سے اس کے مذہب کی بنیاد پر، اس کی قوم کی بنیاد پر کیسے نفرت کر سکتے ہیں. یہ انتہائی جہالت ہے. ہم کہتے ہیں جی کہ بہت ترقی کر لی ہے انسانوں نے، مٹیریلسٹک تو آپ نے کر لی ترقی، بلڈنگز بنا لیں، عمارتیں بنا لیں، یہ کر لیا وہ کر لیا، لیکن آپ کی جو دماغ ہے انفارچونیٹلی بہت سارے لوگوں کا بھی وہیں اٹکا ہوا ہے کہ جی ہم نے محکوم بنانا ہے سب کو، اور حاکم بننا ہے، اور لوگوں کو اس طرح کرنا ہے. تو یہ جو سچویشن ہے، یہ جو صورتحال ہے، یہ جو سوچ ہے، یہ اس معاشرے کے لیے ایک ناسور ہے جس کو ختم کرنا بہت ضروری ہے. آپ کے ہاتھ میں کیا تھا؟ آپ اگر کسی ایسے شخص کے گھر میں پیدا ہو جاتے ہیں جس کو آپ صرف اس کی قوم کی وجہ سے نفرت کرتے ہیں، اگر آپ اس قوم میں پیدا ہو جاتے، اگر آپ اس مذہب میں پیدا ہو جاتے، تو پھر آپ کیا کر لیتے؟ آپ کے پاس آپشن تھا، آپ پیدا ہو سکتے تھے وہاں پر، اور پھر آپ کو کوئی اس قسم سے مار دیتا تو پھر ہمیں کشمیر کے اندر یا فلسطین کے اندر یا انڈیا کے اندر یا باقی غیر مسلموں کے اندر، ممالک کے اندر، اگر کسی مسلمان کے اوپر کوئی تشدد ہوتا ہے تو وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ ہم سب اس کے خلاف نکلتے ہیں، ہم کہتے ہیں جی بہت ظلم ہو گیا. لیکن ہم اپنے ہی ملک میں کیا کر رہے ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں، اس پر بات کیوں نہیں کرتے؟ یہ بہت ضروری ہے، یہ بہت اہم باتیں ہیں. بہت سے لوگوں کو لگ رہا ہوگا کہ ان چیزوں کو ڈسکس کرنے کی کیا ضرورت ہے. بہت ضرورت ہے بھائی. ہمارے جو آنے والے بچے ہیں، کم از کم ان کی تو ٹریننگ اس طرح سے کی جائے نا. یہ جو ذہنی سازی کر کے آپ نے کسی کو صرف اس وجہ سے مارنا ثواب سمجھ لیا ہے کہ وہ کسی ایسے شخص کے گھر پیدا ہو گیا ہے جس قوم سے آپ نفرت کرتے ہیں، جس کے مذہب سے آپ نفرت کرتے ہیں، تو یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کیا مسئلہ ہے، یہ کیا پرابلم ہے یہ. تو یہ بڑا انفارچونیٹلی مسئلہ ہے. خیر آج پاکستان کے اندر اس حوالے سے جو ہے وہ اسلام آباد کے اندر بھی جو سول سوسائٹی کے لوگ ہیں اور مختلف اقلیتیں جو ہیں، انہوں نے وہاں پر احتجاج ریکارڈ کروایا، اپنا مارچ کیا وہاں پر، اور پریس کلب کے سامنے وہاں پر جمع ہوئے، وہاں پر بات چیت ہوئی اس معاملے کے اوپر. اسی طرح سے کراچی کے اندر بھی اس حوالے سے جو ہے وہ آج ایک مارچ کا انعقاد کیا گیا. حالانکہ اس مارچ کی بہت مخالفت کی گئی تھی. اس حوالے سے جو ہے وہ بہت سارے شدت پسند جماعتوں نے جو ہے وہ اس کو رکوانے کی ہر کوشش کی تھی، بٹ انفارچونیٹلی جو ہے وہ اس کو کیا کہتے ہیں کہ فارچونیٹلی انفارچونیٹلی کہہ رہا ہوں کہ اس کو کوئی بھی نقصان جو ہے وہ نہیں پہنچا سکے. اور یہ جو ہے آج انتہائی سکسیسفل طریقے سے ہو گیا ہے، کامیاب ہو گیا ہے، اور لوگ پہنچ رہے ہیں وہاں پر، لوگ بات کر رہے ہیں اس پر. اس قسم کی جو تقریبات ہیں، اس قسم کی جو چیزیں ہیں، جلسہ جلوس ہیں، ان کو زیادہ سے زیادہ
مزید ہونا چاہیے تاکہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ ہم آہنگی امن کی فضا جو ہے وہ پیدا ہو سکے۔ خیر دوسری طرف گوادر کے اندر جو چلنے والا قافلہ ہے وہ پہنچ گیا ہے گریشیا سے، آج جو ہے وہ آگے چلا اور سوراب پہنچ گیا ہے۔ پنجگور میں آپ کو بتایا تھا کل ہم نے کہ کس طرح سے شاندار اور تاریخی استقبال ہوا ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کا، عوام کی جمع غفیر نے ان کا استقبال کیا، وہاں پر خطابات ہوئے، سب کچھ ہوا وہاں پر۔ پھر وہاں سے آگے یہ قافلہ چلا اور جو ہے وہ رات کو گریشیا پہنچا، وہاں پر بھی جو بلوچ یکجہتی کمیٹی ہے انہوں نے جو شہداء ہیں بلوچ راجی مچی کے، ان کے حوالے سے دیوان کا انعقاد کیا، ان کے لیے بات کی، اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ آگے گئے اور اصغر بلوچ شہید جو ہے جو اس دوران شہید ہوا ہے اس کی جو کیا کہہ لیں اس کے گھر پر گئے ہیں، اور اس کے گھر کی آپ فوٹیج دیکھیں۔ یہ اس شخص کا گھر ہے جس کو ریاست جو ہے وہ پراکسی کہہ رہی ہے، جس کو بیرونی فنڈڈ کہا جا رہا ہے، جس کو ایجنٹ کہا جا رہا ہے، جس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ دیکھیں جی یہ اتنے پیسے لے کے، یہ اس قسم کے گھروں سے لوگ اٹھ کر، کچا گھر ہے، چار دیواری بھی نہیں ہے میرا خیال، اور وہ لوگ جو ہے یہاں سے اٹھ کر جو ہے اس قسم کی حالت سے اٹھ کر جا کے اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں، جنگ لڑ رہے ہیں، اور ہم ان کو دہشت گرد قرار دے رہے ہیں، ہم ان کو ایجنٹس قرار دے رہے ہیں، ہم ان کو غدار قرار دے رہے ہیں۔ تو ریاست کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ کس طرف لے کے جا رہی معاملہ۔ اس کے بعد پھر وہاں سے جو ہے یہ سوراب پہنچا ہے قافلہ، اور سوراب کے اندر بھی آج دیوان کا انعقاد کیا گیا ہے۔ وہاں پر بھی جو ہے وہ بلوچ راجی مچی کے جو شہداء ہیں ان کے حوالے سے بات کی گئی ہے، اور اس کا جو وہاں پر دیوان ہے وہ منعقد کروایا گیا ہے، اور اس تمام تر صورتحال پر بات ہوئی ہے۔ تو جناب یہ آج کی اپڈیٹس تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ گڈ بائے۔